बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद वकास। तो चैनल पर नए हैं जितनी बहन भाई, उनसे एक रिक्वेस्ट है कि यार चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर ले ताकि आने वाली हर न्यूज अपडेट आपको बर वक्त मिल सके। तो चलते हैं बिना टाइम को वेस्ट किए अपने टॉपिक की तरफ। तो नाज़रीन, क्या होता है कि गुजरांवाला के अंदर सियासत मुस्तफा कॉन्फ्रेंस होती है। एक तो इस पर बात करेंगे कि जो रुकावटें खड़ी की गई, क्या क्या सीन जो है वो हुए, ये तमाम चीजें, और इसके साथ साथ जो कुछ बलूचिस्तान के अंदर हो रहा है, अब जो नेक्स्ट होने जा रहा है, इस पर भी बात करेंगे। तो क्या करते हैं, आगे बढ़ते हैं बिना टाइम को वेस्ट किए। तो लेट्स गो टू स्टार्ट। तो नाज़रीन, क्या होता है कि गुज़श्ता रात एक मसूद चौधरी साहब का वीडियो क्लिप भी है, वो भी आप साथ शेयर करेंगे, वो भी आपने लाजमी जनाब मुलाहिजा फरमाना है, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। नाज़रीन, गुजरांवाला के अंदर सियासत मुस्तफा कॉन्फ्रेंस, यानी ये पाकिस्तान के अंदर जितने भी पॉलिटिकल जमातें हैं वो जलसे करती हैं कि कोई उसको जो है ना वो आज़ादी का नाम देता है, कोई उसको अमेरिका की गुलामी का नाम देता है, कोई उसको पीडीएम का नाम देता है, कोई उसको जमहूरियत बचाओ का नाम देता है। तो इसमें यानी मुख्तलिफ जो ना वो नाम होते हैं। और इस तरह तहरीक लबैक पाकिस्तान भी जो गुज़श्ता कई दिनों से या कई सालों से कॉन्फ्रेंस करती थी, वो मुख्तलिफ नाम देती थी। कभी ताजदार खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस और कभी इस्तेहकाम पाकिस्तान कॉन्फ्रेंस, यानी जो जिसके जहन में आता था वो उस नाम से जो था उस कॉन्फ्रेंस को, यानी उस जलसे को नाम दे देता था या उस कॉन्फ्रेंस को। तो यहाँ पर एक चेंजिंग हुई है, एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है, बहुत बड़ी चेंजिंग। वो चेंजिंग ये हुई है कि पहली मर्तबा हिस्ट्री ऑफ 75 ईयर पाकिस्तान की 75 साल तारीख के अंदर पहली मर्तबा इस चीज को नाम दिया गया है सियासत मुस्तफा कॉन्फ्रेंस। और ये खूबसूरत नाम, जिसकी जितनी भी तारीफ की जाए वो कम है, ताकि लोगों के अंदर ये शऊर पैदा हो कि मजहब और सियासत अलग नहीं है, यानी मजहब के अंदर सियासत है। और ये लोग जो समझते हैं कि उलमा कराम का सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, तो उनके भी जो जहन होंगे ये इस तरह से जनाब आप चेंजिंग कर सकते हैं। यानी जब आप तब्दीली लाना चाहेंगे तो सबसे पहले आप जो जहन साजी करेंगे वो पब्लिक की करेंगे ना, तो पब्लिक के ऊपर जब असर पड़ेगा तो खुद ब खुद जो है ना वो पाकिस्तान के अंदर चेंजिंग आएगा। और इस तरह से आवाम के अंदर जाकर इस तरह के कारनामे सर अंजाम देना और आवाम की जहन साजी करना, उनके अंदर एक शऊर बेदार करना सियासत के हवाले से, ये बहुत अहमियत का हामिल है। तो आइए नाज़रीन, सबसे पहले मसूद चौधरी साहब का ये वीडियो क्लिप सुनते हैं, फिर आगे बात करते हैं। जाम गुलाम कादिर क्रिकेट स्टेडियम हब चौकी में तहरीक लबैक पाकिस्तान को जलसे की इजाज़त मिल गई है। ज़िले इंतज़ामिया ने एनओसी जारी कर दिया है। 28 दिन की ज़बरदस्त मेहनत के बाद, मुख्तलिफ नौइयत के अप्स एंड डाउन्स देखने के बाद ये इजाज़त तहरीक लबैक पाकिस्तान को मिल गई है। 8 अक्टूबर बरोज़ इतवार हाफिज़ साद हुसैन रिजवी जलसा आम से खिताब करेंगे क्रिकेट स्टेडियम में। और याद रहे कि ये वही स्टेडियम है जहां पर बिलावल भुट्टो जरदारी एक नाकाम जलसा कर चुके हैं। तहरीक लबैक पाकिस्तान की जो बड़ी तादाद है वो बताएगी कि कितना कामयाब जलसा रहा। इसमें कोई शक नहीं है कि बलूचिस्तान की सियासत में ये एक बहुत ही जबरदस्त तब्दीली लाने जा रहा है, जबकि आज गुजरांवाला में भी एक कामयाब जलसा तहरीक लबैक पाकिस्तान ने किया है। तो नाज़रीन, ये था मसूद चौधरी साहब का अहम तरीन वीडियो क्लिप, वो आपने मुलाहिजा फरमाया कि जिसके अंदर उन्होंने तमाम चीजें जो है ना वो बयान किए हैं। थोड़ा इसको मैं भी शेयर करता हूं कि ये तहरीक लबैक पाकिस्तान का एक जलसा होने जा रहा है, और ये जलसा होगा बलूचिस्तान के अंदर। और जिस मकाम पर ये जलसा होगा ये जाम गुलाम कादिर क्रिकेट स्टेडियम है, वहां पर ये जलसा होगा। और 28 दिन लगे हैं। ये ऐसे नहीं हो रहा कि जो लोग समझते हैं कि सुबह जो है ना ये सोते हैं और उसके बाद ये स्टेज भी लाग चुके होते हैं और तमाम काम जो है ना वो हो चुके होते हैं। ऐसा नहीं है। इसके ऊपर 28 डेज यानी 28 दिन लगे हैं जदोजहद करते हुए, एनओसी लेते हुए, इतनी दिन लगे हैं। उसके बाद जो है ना वो जाकर कहीं क्या मिली है
یہ پرمیشن ملی ہے, اجازت ملی ہے, اور سب سے پہلے انتظامیہ تو اس بات پر ڈٹی ہوئی کہ ہم اس کرکٹ سٹیڈیم کے اندر کسی بھی صورت کیا کریں گے, جلسہ نہیں کرنے دیں گے. لیکن آخرکار جلسہ ہوا, یعنی بس اب ہوگا, یعنی کل 8 تاریخ ہے, آج 7 ہو گئی, تو 8 تاریخ کو جلسہ ہونا ہی ہونا ہے. اور اس جلسے میں کون کون شرکت کرے گا؟ پوری بلوچستان کی قوم شرکت کرے گی. اصل میں اس میں جو اہم پوائنٹ ہے وہ ناظرین یہ ہے کہ یہاں پر جو اس وقت کی حکومت ہے کٹ پتلی, بلوچستان کے اندر بھی اور اس کے سیاست وفاق کے اندر بھی, ان کو خطرہ اس چیز کا کہ یہاں پر ایک جلسہ پہلے بلاول بھٹو بھی کر چکا ہے. بھٹو تو نہیں ہے, وہ زرداری ہے, کوئی باپ پہ ہمیشہ قوم جو ہے وہ چلتی ہے, نانو ماموں پہ نہیں جاتی, وہ آپ ان چیزوں کو چھوڑیں. تو یہ چوڑا وہاں پر جلسہ کرتا ہے, اور اس کے جلسے میں پبلک جو ہے نا وہ نہیں آتی, بالکل بھی نہیں آتی. تو ان کو خوف یہی ہوا کہ یہاں پر پبلک آ جائے گی اور ہمارا پورا کا پورا کیا دھرا جو ہے نا وہ ختم ہو جائے گا, اور عوام دیکھ لے گی کہ سعد ریزی صاحب کے ساتھ اتنی جو ہے نا وہ لوگ محبت کرتے ہیں اور پیار کرتے ہیں. اور اس طرح 28 دن ان کو لگے. اب 8 اکتوبر کو کیا ہوگا, یہاں پر جلسہ ہوگا. تو آپ سب لوگوں نے کیا کرنا ہے کہ یہاں پر شرکت کرنی ہے. جو بلوچستان کی غیور قوم ہے, جو اپنا حق لینا جانتے ہیں, اپنے حق لے کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں, تو وہ اس تحریک کا حصہ بنے تاکہ آپ کے لیے مؤثر جو ہے وہ اقدامات اٹھائے جا سکیں اور آپ کے لیے آواز جو ہے نا وہ بلند کی جا سکے. اس کے لیے آپ کیا کریں, اس تحریک کا حصہ بنیں. جب آپ اس تحریک کا حصہ بنیں گے تو انشاءاللہ ضرور جو ہے نا وہ آپ کو اس تحریک کا حصہ بننے پر اجر ملے گا. اجر کیا ملے گا؟ کامیابی ملے گی, آپ کو آپ کا حق ملے گا جو کہ آپ کا حق بنتا ہے, اور آپ کو حق دینا بھی چاہیے. جس طرح وہاں سے سوئی گیس تیل وغیرہ کے ذخائر جو ہیں, مدنی جو ذخائر ہیں وہ آپ کے پاس ہیں, کوئلہ وغیرہ سب کو یہ وہاں سے آتا ہے, لیکن آپ کو دیا کچھ نہیں جاتا. تو اس پر جو ہے وہ آواز بلند کرنی بھی ایک بہت بڑا جہاد ہے. آواز بلند کرنی بھی چاہیے اور جدوجہد بھی کرنی چاہیے. اور سعد ریزی صاحب اس سلسلے میں آپ لوگوں کے پاس آ رہے ہیں. اب 8 اکتوبر ہے, کیونکہ یہ بلوچستان پہلے گئے ہوئے تھے, لیکن اس سلسلے میں انہوں نے جو شہید ہوئے شہداء کے ورثاء تھے ان کے ساتھ اظہار ہمدردی کیا, اظہار تعزیت کی, اور جو کچھ ہو سکا ان کی مالی امداد بھی کی. کیونکہ گورنمنٹ نے ان کی مالی امداد بالکل نہیں کی, بلکہ گورنمنٹ نے ان کا بائیکاٹ کیا. وہاں تک کوئی حکومتی وزیر نہیں گیا, مشیر نہیں گیا, نہ صوبائی نہ وفاقی, لیکن TLP کے قائد سعد ریزی صاحب گئے, ان کی مجلس شورا گئی, اظہار تعزیت کیا, اور ان کو جو کچھ ہو سکے, یعنی یہ بغیر حکومت کے ان کے پاس کوئی اختیارات یا وسائل تو نہیں ہے, لیکن جو ان کی اپنی ذاتی حیثیت سے جو بھی اختیارات یا وسائل تھے انہوں نے وہاں پر خرچ کیے. تو اس کے بعد ناظرین گزشتہ رات کیا ہوا ہے کہ ایک بہت بڑا پاور شو ہوا ہے گوجرانوالہ کے اندر, سیاست نظام مصطفیٰ کانفرنس. اور اس حوالے سے ناظرین یہاں پر رولا بنتا رہا. DCO صاحب ڈٹ گئے کہ میں NSOE نہیں دوں گا, پھر DPO صاحب یعنی انتظامیہ پوری جو تھی وہ اس کانفرنس کے خلاف کھڑی ہوگی کہ ہم یہ کانفرنس کسی بھی صورت نہیں ہونے دیں گے, کسی بھی صورت. یہ کانفرنس ہم کسی بھی صورت نہ ہوئی ہے نہ ہونے دیں گے. یہ کس نے کہا؟ یہ ناظرین کہا ہے انتظامیہ نے, لیکن اس کے باوجود تحریک لبیک پاکستان ڈٹ گئی, اور ڈٹ کر انہوں نے اپنی بات وہاں پر پھر منوائی. انہوں نے کہا کہ دیکھیے ہم نے یہ کانفرنس کرنی ہے اور آپ کو کر کے دکھانی ہے. تو پھر جو قانونی معاملات تھے یہ کورٹ کے پاس گئے, اور کورٹ سے وہاں پر آرڈر لیے. آرڈر لے کر پھر یہ DCO صاحب کے پاس گئے, اپنا DCO صاحب کو کہا کہ یہ دیکھیے ہم آرڈر لے کر آ گئے, اب آپ کی جو بھی قانونی ضروریات ہیں وہ آپ پوری کر رہے ہیں. اس کے بعد یہ DPO صاحب کے پاس گئے, اور DPO صاحب سے بھی یہی کویسچن کیا کہ آپ کے پاس جو بھی اختیار ہے یا کوئی بھی آپ قانونی چارہ کوئی کرنا چاہتے ہیں وہ پوری کر لیں, ہم ریڈی ہیں. اور پھر گزشتہ رات یہ جلسہ ہوا ہے, یہ ایک تاریخی جلسہ ہوا ہے, اور اس طرح کے جو تاریخی جلسے وہ ہونے چاہیے. اور الیکشن سے قبل, کیونکہ الیکشن مارچ کے اندر ہی ہونا ہے, اور الیکشن سے قبل اس طرح کے جلسے ہونا تحریک لبیک پاکستان کی ایک بہت بڑی کامیابی ہے. اور عوام کو پتہ چل رہا ہے کہ کون اس وقت عوام کے اندر آزادانہ گھوم رہا ہے. آپ نے دیکھا کہ کل پرسوں یہ شہباز شریف بھی پبلک میں کہیں گئے ہوئے تھے, پھنس گئے, تو عوام نے اس کو جوتے مارے اور یہ وہاں پر بھاگا, یہ اپنی جان بچا کر بھاگا. اور دوسری طرف سے یہ سعد ریزی صاحب ہیں جو آ رہے ہیں, جو جا رہے ہیں,
اور ان کے اوپر لوگ پھول پھینک رہے ہیں، پیار کر رہے ہیں، تو یہ چیز جو ہے نا یہ ہونی چاہیے، ہمیشہ یہی چیز جو ہے نا ہونی چاہیے اپنی تحریک کے ساتھ. اور آپ لوگ کیا کریں، اب اس طرح سے کام کریں تاکہ آپ کی تحریک مزید آگے بڑھے، آپ کا جو مشن ہے اس تک آپ پہنچ سکیں. یہ جد و جہد کے ذریعے سب کچھ ہو سکتا ہے. یہ تھی ناظرین اہم ترین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی ہے. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ